किताबों में लिखा हुआ था। क्या ये कलेमा जो है वो लिखा हुआ था। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मैं इस कलेमा का वीट करता रहा तो अल्लाह ने मुझे कुएं के अंदर भी तरोताजा रखा। सुभान अल्लाह। तो जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम इस कलेमों को पढ़े और उन्हें इसका फायदा हो तो क्या हम पढ़ेंगे तो हमें फायदा न होगा। तो हमें कोई मुसीबत आए तो हमें चाहिए कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ा करे, विद किया करे। तो इससे ये भी पता चले कि कलमा तैयबा की फजीलत, कलमा शहादत की फजीलत क्या है। तो अब ये लोग चले गए तो थोड़ी दूर जाकर ये लोग देख रहे हैं हजरत यूसुफ और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम भी उन्हें देख रहे हैं। तो क्या हुआ कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम रो रहे। क्या रो रहे। तो मालिक इब्न ज़ौरान ने देखा कि कभी भगोड़ा गुलाम होता है अपने मालिक की मोहब्बत में रोया नहीं करता। भगोड़ा गुलाम जो होता है वो अपने मालिक की मोहब्बत में रोया नहीं करता। यहाँ पर यूसुफ अलैहिस्सलाम रो रहे। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को करीब लाया और कहा कि आप क्यों रहे हो, किसकी जुदाई। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे कुछ देर कुछ टाइम दो कि मैं उनसे मिल कर आऊँ, मैं अपने साथियों से मिल कर आऊँ। तो मालिक इब्न ज़ौरान ने इजाज़त दी, गुलाम उनको लेकर गया जो दूसरे गुलाम थे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों के पास लेकर गए। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने लोगों से खिताब फरमाया, उनसे कहा कि तुम लोगों ने मुझ पर जुल्म किया मगर मैंने तुम्हारे साथ सख्ती नहीं की। तुम लोगों ने मुझ पर रहम नहीं किया मगर अल्लाह तुम पर रहम करे। तुम लोगों ने मुझे तरह तरह से मारा, तरह तरह के जुल्म किए मगर मैंने तुम्हें माफ़ फरमा दिया। और उन भाइयों से कहा कि आखिर तुमने ऐसा क्यों कहा, ऐसा क्यों किया। जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ऐसी बात कही तो उन लोगों को एहसास हुआ क्या कि जो हमने किया वो गलत किया है। अब जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बात, हालांकि उनके दिल नरम तो पड़ गए मगर बात ये थी कि वो हजरत याकूब को बता चुके थे क्या कि हमने उनको भेड़िया खा गया है, इस तरह की बात वो स्टोरी बना चुके थे। तो इस वजह से कहा कि हमने तो वाली से भी ये बात बता दी कि आपको भेड़िया खा गया, अब हम कैसे वापस लेकर जाए। और दूसरी बात ये है कि हमने आपको उन लोगों के हवाले कर दिया, बेच दिया है, अब हम उसे कैसे सौदा वापस करें, वो कैसे हम आपको वापस ले सकते हैं। तो बोले कोई बात नहीं। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का गुलाम जो दूसरा गुलाम होता है करीब में, वो आता है और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को लेके जाता है और ये काफिला जो होता है वो आगे रवाना होता है। और ये काफिला जो है वो कहाँ से निकलता है, जो अपने जहाँ से मदियन से निकलता है और कनान होकर मिस्र की तरफ रवाना होता है। क्या मिस्र की तरफ रवाना होता है। तो आगे चल के क्या होता है कि एक टाउन में पहुंचते हैं, वहां पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न को देखकर लोग दीवाने हो जाते हैं, लोग आशिक हो जाते हैं। यहाँ तक कि जो वहां उस वक्त जो फोटो बनाने वाले, जो बुत बनाने वाले थे, वो आते हैं और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को चेहरा देखकर पूरी उनकी तस्वीर बनाते हैं और बुत बनाने वाले बुत बनाते हैं। और किताबों में आता है कि वो कौम हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न पर आशिक हो गई और आगे चलकर वो गुमराह हो गई इस एतबार से कि वो हुस्न को सब कुछ समझ बैठे और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर इतने दीवाने हो गए कि उनका बुत बनाकर, उनके चेहरे का बुत बनाकर अरे उसकी इबादत करने लगे। और 1000 साल तक ये कौम गुमराह हो गई। और फिर आगे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम और आपका काफिला आगे चला तो एक दूसरी कौम मिली, तो उन्होंने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखा। क्या हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखा, वो भी आशिक हो गए। क्या वो भी आशिक हो गए। अब वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास आते हैं और कहते हैं कि आपको जितना हुस्न दिया है उतना हसीन और जमील हमने किसी को नहीं देखा, आपका रब कौन है। क्या आपका रब कौन है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मेरा रब अल्लाह है। क्या मेरा रब अल्लाह है, मैं उसकी इबादत करता हूँ। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब ये जुमला कहा तो उन लोगों ने दिल में अल्लाह की वहदानियत पैदा हुई और उन लोगों ने क्या कहा कि यूसुफ हमें उस दीन में दाखिल फरमाइए जिसकी तुम इबादत किया करते हो। वहां कौम गुमराह हुई और यहाँ पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न को देखकर खालिक को लोगों ने पहचान लिया। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की वहदानियत की तारीफ करने लगे, उसके इबादत की तरफ माइल हुए। मैं क्या बताना चाहता हूँ कि नजर बदली, नजारा बदल गया। उन लोगों ने देखा तो वो लोग गुमराह हो गए
اور آگے چل کے کیا ہوا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو دوسری قوم نے دیکھا تو لوگ دیکھتے ہی حضرت یوسف علیہ السلام پر اور آپ کے رب پر ایمان لے آئے۔ تو بات یہ ہے کہ جیسے اب آپ کے اگزامپل دے دو کہ سورج ہے، سورج چمکتا ہے، لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں، گرمی محسوس کرتے ہیں، کھیتی والے بھی اسے فائدہ اٹھاتے ہیں، مگر ایک قوم ہے، ہندو قوم ہے، وہ سورج کی بھی پوجا کرتی ہے، کیا سورج کو بھی خدا مانتے ہیں۔ وہ سورج کی جب طاقت دیکھی کہ وہ پوری دنیا کو گرمی پہنچاتا ہے تو اس کو خدا مان لیا، اس کی عبادت کرنے لگے۔ جب وہ ڈوب گیا تو اب انہوں نے چاند کو خدا بنا لیا کہ چاند اندھیری رات میں چمکتا ہے تو اس کو خدا بنا لیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں کچھ لوگ سورج کی پوجا کیا کرتے تھے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان سے کہا جب وہ ڈوب گیا کہ تمہارا رب ڈوبتا بھی ہے کیا؟ تمہارا رب ڈوبتا بھی ہے۔ اب سورج ایک ہے، دیکھنے والے الگ ہے، ہم اسے رب کی مخلوق سمجھتے ہیں، رب نے اسے پیدا کیا ہے ہمارے فائدے کے لیے، مگر ایک قوم اس پر گئی کہ اسی کو خالق سمجھ بیٹھے، وہ ہے مخلوق مگر اسے خالق سمجھ بیٹھے تو وہ گمراہ ہوئے، اور ہم نے اسے رب کی قدرت سمجھا، رب کی مخلوق سمجھا، اور اس کے ذریعے ہم نے رب کو پہچانا کہ جو رب اتنے ایسے سورج کو پیدا فرما سکتا ہے، اسے اتنی روشنی دے سکتا ہے جس کے ذریعے پوری دنیا فائدہ اٹھا سکتی ہے، تو وہ رب کتنا عظیم ہوگا، وہ رب کی کتنی اس کا مرتبہ کیا ہوگا، ارے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کمالات کیا ہوں گے، اس کی قدرت کے نظارے کتنے ہوں گے۔ ہم نے اسے رب کو پہچانا۔ تو ایک قوم نے دیکھا تو حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھ کر گمراہ ہو گئی، اور دوسری قوم نے حضرت یوسف علیہ السلام کو پہچان کر دیکھ کر رب کو پہچان لیا۔ تو یہ ہے اب حضرت یوسف علیہ السلام اور آپ کے ساتھی اور جو قافلے والے تھے وہ تمام کے تمام مصر کی طرف روانہ ہوتے ہیں، تو ایک جگہ پر پہنچتے ہیں۔ تو وہاں پر ہوتا کیا ہے کہ جیسے حضرت یوسف علیہ السلام کو لوگ دیکھتے ہیں تو زیارت کے لیے آ جاتے ہیں، کیا پوری شہر میں ایک چرچا ہو جاتا ہے کہ بہت ہی حسین و جمیل شخص آیا ہوا ہے، ایک لڑکا آیا ہوا ہے، تو لوگ دیوانہ وار بس اپنے کام کاج کو چھوڑ کر حضرت یوسف علیہ السلام کی زیارت کرنے آتے ہیں۔ اب جو مالک ابن زوران تھا ابھی تک ایمان نہیں لایا، وہ کافر تھا، جب وہ لوگوں کی اس طرح اس کو دیکھا، حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے لوگوں کے اس طرح آنے کو دیکھا تو کہا کہ یہ بشر ہے، کیا یہ ہماری طرح بشر ہے؟ اور کفار و مشرکین کی ہمیشہ عادت ہوا کرتی ہے کہ وہ انبیاء کرام علیہ السلام کو بشر کیا کرتے ہیں، کیا انہیں بشر کہا کرتے ہیں۔ تو مالک ابن زوران جو ہے اس وقت کیا تھا؟ کافر تھا، اس وجہ سے وہ نہ سمجھ سکا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کیا ہے، سمجھے؟ تو اب اس نے دیکھا کہ لوگ بہت آ رہے ہیں، تو اس کے ایک ساتھی نے کہا کہ کام کر، تو ان پر کیا ہے کہ ایک پیسہ ڈال دے کہ وہ ٹکٹ لے کے تیرے حضرت یوسف علیہ السلام کا دیدار کرے۔ تو کتابوں میں آتا ہے کہ لوگ اس کے لیے بھی تیار ہو گئے، اور کروڑوں ہزاروں درہم اسے فائدہ ہوا، اور لوگ آتے رہے، وہ زیارت کرتے رہے، کتنے دن تک یہ سلسلہ چلا، اور اس سردار کو مالک ابن زوران کو بڑا فائدہ ہوا۔ اب حضرت یوسف علیہ السلام اور آپ کے ساتھی اور قافلے والے کہاں پہنچتے ہیں؟ مصر پہنچتے ہیں، کیا مصر پہنچتے ہیں، اور وہاں پر اعلان ہوا کہ غلام ہے، ہم اسے بیچنا چاہتے ہیں، کیا ایک غلام ہے، ہم اسے بیچنا چاہتے ہیں۔ اب حضرت یوسف علیہ السلام کو لے کر وہاں پر جب پہنچتے ہیں، جہاں پر بازار لگتا ہے، جہاں پر بڑے بڑے سردار بڑے بڑے امیر آتے ہیں اور خریدنا چاہتے ہیں، تو ایک دن تمام کے تمام آئے، وہاں کے جو مالدار تھے تمام آئے، مگر کسی کے پاس اتنا پیسہ نہیں تھا کہ حضرت یوسف کو خرید سکے۔ دوسرا دن ہوا، کسی کے پاس پیسہ نہیں تھا کہ حضرت یوسف کو خرید سکے۔ تیسرا دن ہوا، 3 دن ہو گئے، مگر کیا ہوا؟ کسی کے پاس اتنی قیمت نہیں تھی کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو خرید سکے۔ اب آگے چل کے بادشاہ تک شور ہو گیا، بادشاہ کو بھی پتا چل گیا کہ غلام آیا ہے اور اتنا حسین و جمیل، اس کی اتنی صفات ہے۔ عزیز مصر کو پتا چلا تو وہ بھی آیا کہ چلو میں اسے خریدوں گا۔ اب اس کے ساتھ دوسرے بھی تھے جو قریب قریب کے، وہ بھی آئے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو خریدیں گے۔ اب وہاں اس وقت ایک واقعہ عجیب ہوا کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو ایجپٹ کے، مصر کے بڑے بڑے سردار، بڑے بڑے مالدار امیر حضرات خریدنے جا رہے تھے، اس دوران کیا ہوا کہ بڑھیا تھی، کیا ایک بڑھیا تھی، اس کے پاس کچھ سامان تھا،
کیا کچھ سامان تھا، اور وہ سمجھو کہ اگر وہ تمام کو لگا دیا جائے، اس کی پونجی پوری لگا دی جائے، تو آپ سمجھو کہ کچھ قیمت، کچھ درہم بنتی تھی، کیا کچھ درہم بنتی تھی۔ اب وہ حضرت یوسف علیہ السلام کو خریدنے کے ارادے سے جا رہی ہے، کیا وہ بھی کہتے کہ یوسف کو میں خریدوں گی۔ تو کسی نے راستے میں کہا یہ بڑھیا، وہاں تو بڑے بڑے امیر آئیں گے، بڑے بڑے سردار آئیں گے، اور بڑے جواہرات لے کر آئیں گے، سونے چاندی لے کر آئیں گے، جہاں وہ خریدیں گے ان کے سامنے جب وہ بولی لگائیں گے تو تیری پونجی کی کیا قیمت، کیا تیرے سامان کی کیا قیمت، وہاں تو بڑے بڑے لوگ آئیں گے، وہ تو کوئی عام غلام نہیں ہے۔ بڑھیا نے کہا کہ بات تو حقیقت ہے، کیا یہ بات تو حقیقت ہے کہ میں یوسف کو نہیں خرید سکتی، یہ بات تو حقیقت ہے کہ میں حضرت یوسف علیہ السلام کو نہیں خرید سکتی، مگر یہ بات بھی حقیقت ہے کہ جب کل قیامت کے دن حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں پوچھ گچھ ہوگی کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو مصر کے بازاروں میں کون کون خریدنے گیا تھا، اس میں میرا بھی نام ہو جائے، اس میں خریداروں میں میرا بھی نام ہو جائے۔ آج ہم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریفیں کیا کرتے ہیں، نعتیں پڑھا کرتے ہیں، تو ہم حضور کی تعریف کرتے ہیں، تو حضور کی تعریف کرنے والے تو بڑے بڑے صحابہ کرام گزر چکے، حضرت حسان بھی ثابت گزر چکے، ارے ان کے سامنے ہماری کیا مجال، مگر کل قیامت کے دن اللہ سبحانہ و تعالی ان لوگوں میں ہمیں شمار کرے گا کہ جو حضور کی تعریف کیا کرتے ہیں۔ تو ہم حضور کا ذکر خیر کس نیت سے کیا کرتے ہیں کہ بس ہم حضور کا ذکر کریں، بس ذکر کرنے والوں میں ہمارا نام آ جائے، ہمارا ایک منٹ